हाँ भैया। जी भैया। हाँ इमरान बोल रहा हूँ। जी इमरान भाई बोलिए। हाँ ठीक है, बात करना। हाँ कौन है बताइए, नाम बताइए। आप जिस व्यक्ति से बात। हेलो। हेलो। हेलो हाँ जी, हेलो। कौन बात कर रहे हैं? मैं मोहम्मद साहिल अशरफी इस्माइली पाली राजस्थान। जी साहिल अशरफी साहब, मैं अनवर खान बात कर रहा हूँ, सरजमीन तेलंगाना से। अच्छा, तेलंगाना से बात कर रहे हैं। फरमाइए जी क्या हुआ, क्या मसला है? कुछ भी नहीं, इमरान भाई तकलीद पे बात करता हूँ बोले, तो मैं उनको बोला जबकि हम तो तकलीद करते नहीं, हमको अच्छा कुरान हदीस में वो मिली नहीं। अच्छा अच्छा। तो अच्छा हम आपको कुछ दलाइल दे रहे थे, जो दलाइल हाँ तकलीद के ऊपर शूट नहीं कर रहे। तो साहिल भाई आप अगर से आपके पास है, हालांकि अपनी इससे पहले 1 साल पहले बात हो चुकी है साहिल अशरफी साहब ये से। बात। जी जी, 1 साल 1 डेढ़ साल पहले बात होगी अपनी, 19 से पहले। वल्लाह आलम वल्लाह आलम। जी, तो तकलीद के मौजू पे इंशाल्लाह आप लबकुशाई हाँ करिए तो भाई। तकलीफ का लफ्जी मानी क्या हजरत? आप बताएंगे, आप कर रहे हैं, हमको तो मालूम ही नहीं, ना कुरान में मिली ना अब हदीस में मिली, लफ्जी इस्तिलाही नहीं, लोग वही। मैं लफ्जी आप बता देता हूँ ना बताइए किसी को। क्या चीज़ है तकलीद। हाँ, तो आप बताइए ना तकलीफ किसको कहते हैं? पहले आप देखिए सवाल मुतालबा आप कर रहे देखिए, थे, आपको तकलीफ, हम तो तकलीफ की नहीं बात नहीं नहीं करते, भाई तकलीफ सुनिए, किसको मेरी है? बात सुनिए साहिल भाई। हाँ हाँ आपके फरमाइए एक सुन। साथी ने बताया है कि हम तकलीद करते हैं, तो उन्होंने हाँ उसकी तारीफ बताई। अनम हाँ तालिहिम से मुराद जिस पे अल्लाह के नाम हुए, तो वो नेक हाँ साले लोग जो दीन का काम करे, हम उनकी बात बिना हाँ। दलील मानते। ये तकलीदें आपके इमरान साहब ने करी, मेरी तो बात हम। सुनो, जो चीज, अरे मेरी बात सुनो, मेरी जी बात सुनो हजरत। जी जी तकलीफ का लफ्जी मानी तो यही है, बगैर दलील किसी की बात को मान जी लेना। जी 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 मेरी बात सुने, जी। कुरान और हदीस हमारे लिए सबसे पहले हुज्जत है। बेशक, माशाल्लाह, अच्छी बात है भाई। ठीक है ना? मेरी बात सुने, जी कुरान और हदीस से अगर कोई मसला हल नहीं होता जी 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 तो कुरान और हदीस के बाद जो उलमाए इमामुल अरबा है जिनकी हम जी तकलीफ करते जी हैं, जी जी ठीक है ना, जी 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 वो कुरान और हदीस से ही होती है। पर जी उनके राजो उमूर को हम नहीं समझ पाते और हम ये समझते हैं कि जी ये कुरान और हदीस के खिलाफ है। जी जी मेरी बात को समझ रहे हैं आप? तो ये समझ रहे हैं, बताइए जी पहले। जी जी जी। आप ये बताना चाह रहे हैं, मैं वजाहत देता हूँ। तो आप ये बता तकलीफ, रहे हैं कि कुछ मसला हमको कुरान हदीस से नहीं समझ में आया, तो उन्होंने हाँ हमको निकाल कोई के ऐसा देते। जिस पर पूरी उम्मत का इत्तेफाक हो कि नहीं ये नहीं भाई नहीं, ये पहले तो मेरी बात सुनिए ना कुरान साहिल और भाई। हदीस से होगी। साहिल भाई मेरी हाँ बात हाँ सुनिए हाँ। ना। जो मसला कुरान हदीस में हमको नहीं समझ में आ रहा, तो हमारे को उन्होंने निकाल के दिए, तो वो मसले पे हम अमल करें तो ये तकलीद हो जाती। ये बताना चाह रहे हैं आप? मेरी बात सुने, मेरी बात सुने आप। सुनाइए सुनाइए। हाँ, तकलीद का जो मसला है, आप ये बताइए, तकलीद जब इंसान करता जी जी है ना, तो किस वजह से करता है? जी जी। वो करने वालों को किस मालूम वजह से साहब करता कैसा है? कर रहे, सो हमारे तो वही नहीं मालूम साहिल साहब। इमाम बुखारी ने तकलीद नहीं की? मेरे भाई बात आप मेरे से कर रहे हैं, अब उन्होंने करे नहीं करे, अब उनसे हमको क्या मालूम, बताइए। नहीं नहीं, जो अब आप बुखारी हदीस तकलीद के कहता है, दावेदार है अरे भाई, मेरे बात कुरान भी के तो सुनेंगे कि नहीं? अफजल की अरे यार मेरी बात सुन रही नहीं, पहले आप अच्छा पूछिए चलिए, जवाब। आपकी बात मैं आप ये सुनता हूँ, बताइए फिर मेरी बुखारी बात आप कैसे कब गया सुनेंगे, नहीं गया, बोलिए। ये बताइए। हैं? मेरी बात आप कब सुनेंगे? मैं तो आपकी बात सुनूंगा मेरे भाई। तो पहले आप सुना दे पूरी बात, चलो फिर मैं पूछता हूँ आपसे। ठीक है, मैं सुनाइए बोल अपनी रहा हूँ बात। कि भाई मैं, हाँ आप तकलीद करते, मैं हाँ तकलीद नहीं हाँ करता हूँ, हम दोनों के बीच में बात चल रही है। हाँ ठीक है, आप मुझे, आप इमाम बुखारी रहमुल्लाह का पूछेंगे, इमाम मुस्लिम रहमुल्लाह का पूछेंगे, मुझे क्या पता है। हाँ। तो मैं ये पूछ रहा हूँ कि आप तकलीद करते, कैसा करते, कहाँ करते, तो मेरे को बताना, आपका जिम्मेदारी है ना साहिल भाई। हाँ तो हमें कुरान, हम देखो चार चीजों को हुज्जत मानते, कुरान और हदीस सबसे पहले, कुरान हदीस, ठीक है, फिर जी इजमाए उम्मत और कयास, जी समझिए जी मेरी बात जी को। जी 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 ठीक है ना? जी हम कुरान और हदीस से वो जो हमारे जिनकी हम तकलीद करते हैं, इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह ताला जी अन्हु जी जी की, जी जी ठीक है ना, जी तो हम उनकी बातों को, जिसे तकलीदी उसको कहते हैं कि बगैर दलील किसी की बात को मान लेना। तो हमें यकीन है कि इमाम आजम अबू हनीफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कोई भी चीज़ कुरान और हदीस के खिलाफ बयान नहीं फरमाएंगे, तो हम उनकी बात को बगैर दलील मान लेते हैं। जी। मैं बोलूँ अभी? हाँ बोलो बोलो बोलो, आप बोलो। देखिए मेरे भाई, कुरान हाँ हाँ मजीद में एक बात मिलती है हमको कि ईसाइयों हाँ ने ईसा को ईसा इब्नुल्लाह बना दिया, हालांकि उनके पास कोई दलील नहीं थी। लेकिन उनके राहिबों ने, उनके जो ईसाई पादरियों ने उनको घुमा दिया, उन्होंने रब बना दिया ना। ईसा अलैहि सलाम ने कहा, अल्लाह इसकी गवाही देता है कि ईसा ने उनको नहीं कहा, हालांकि अल्लाह ईसा अलैहि सलाम पूछेगा। तो आपने जो सो इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की बात बिना दलील मानने का जो बना लिया है, कुरान हदीस हाँ तो सबके उसूल है।
اور اجماع اور قیاس، میری بات سنیے، اجماع اور قیاس انہی دو میں سے نکلتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ اعراف سورت نمبر 7 آیت نمبر 3 میں یہ فرماتے ہیں اتبعوا ما انزل الیکم من ربی، فرماتے ہیں دیکھیے اللہ نبی کریم، نہیں دیکھیے اللہ کو اگر سے ہم ارے بھی بول سکتے، پیارے رسول کو نہیں بول سکتے، یہ اللہ سے ہماری محبت ہے۔ میرا تو ایسا ارادہ نہیں تھا، اللہ معاف کرے، میرے اندر ایسی کوئی بات نہیں تھی، آپ میری بات سنیے بس۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، ارے میری بات تو سنیں، اللہ فرماتے بول سکتے ہیں، اللہ فرماتے بول سکتے ہیں۔ اچھا نہیں، آپ کو برا لگا تو معافی چاہتا ہوں۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، آپ پہلے بتائیے جمع اور واحد کا صیغہ پڑھا آپ نے؟ دیکھیے ساحل بھائی ہماری بات ہونے دیجیے، بیچ میں تھوڑا اللہ کے لیے میں معافی چاہتا ہوں۔ باقی کی تو بات کر رہا ہوں نا، بیچ میں اپنی بات۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں قرآن مجید میں سورہ اعراف سورت نمبر 7 میں، میرے کو آپ اللہ کا کلام پڑھنے دیجیے ساحل بھائی، بات کریے تاکہ آپ کے ساتھیوں کو بھی۔ آپ کے نزدیک اللہ 4-5 ہے کیا؟ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ واحد ہے میرے بھائی میں قرآن مجید سے دلیل پڑھنے لگا ہوں، اللہ رب العزت فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں؟ کس نے پڑھا؟ سب مجھے پتا چاہیے آپ کے اوپر اللہ فرماتے ہیں، آپ کو سمجھا رہا ہوں اللہ فرماتا ہے، آپ فرماتے کر رہے ہو بھائی فرماتا ہے، جب ایک ہے تو فرماتا ہے، فرماتے کس کے لیے کہتے ہیں؟ یہ ادب و احترام سے بول رہا ہوں میں 2-3 آپ اس کا استعمال غلط لے رہے نا، اصل آپ موضوع پہ بات ہی نہیں کرنا چاہ رہے میرے بھائی۔ ہزار آپ کے بھی لوگ فرماتے ہیں، اللہ رب العزت فرماتے ہیں، ہم بھی بولتے ہیں اللہ بولتا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ کہتے ہیں کہ اتبعوا ما انزل الیکم من ربی ولا تتبعوا من دونہ اولیاء۔ ساحل بھائی کہتا ہے پہلے جی نہیں بالکل میں صحیح کر رہا ہوں، میں سمجھا کہ آپ دیکھیے میرے بھائی آپ بات نہیں کر رہے۔ آپ کی بات کہتے نہیں کیا؟ جب بات کے لیے کہتا ہے تو کہتا ہے کہ دو نا لفظ کہتا کس کے لیے؟ نہیں بالکل میں تو کہتا ہوں اللہ کہتا ہے۔ میری بات سن لے یار، میری بات سنو، پہلے بتائیے آپ عالم ہے کہہ رہے عالم، پہلے بتائیے۔ ساحل دیکھیے عمران بھائی آپ کے جو آپ نے ساحل بھائی کو لایا تھا 1 سال پہلے بھی ایسی کرے نو بات ہی نہیں ہونے دی ہے۔ حالانکہ ساحل بھائی میں قرآن سے سورہ اعراف سے میں آیت پڑھ رہا ہوں، مجھے پڑھنے دیجیے، میں تقلید کے رد میں پڑھ رہا ہوں۔ الحمدللہ میری بات سن، آپ دیکھے، ارے مجھے معلوم ہے بھائی، میں 2 سال پہ آپ سے پہلے بات کر چکا ہوں ساحل بھائی، میں تقلید پہ مجھے بات کرنے دیجیے نا، آپ میری آپ دلیل تو لیجیے نا، میں آپ کا رد کر رہا ہوں، آپ کا بنا دلیل والی میں رد کر رہا ہوں تو آپ میرے سے بحث کر رہے ہیں اللہ کے بندے۔ ارے بحث تو جب کہتے ہیں اللہ فرماتا ہے بات ختم۔ میں وہی بول رہا ہوں، اللہ فرماتا ہے اتبعوا ما انزل الیکم من ربی ولا تتبعوا من دونہ اولیاء قلیلا ما تذکرون۔ اللہ رب العزت کہتے ہیں کہ میں نے اس کتاب میں یہ ارشاد فرمایا ہے، کہتا ہے اللہ کہتا ہے، یہ کہنا اللہ کہتے ہیں، پھر لفظ کا غلط استعمال کر رہا ہے، اللہ کہتا ہے، اللہ کہتا ہے واحد اور جمع کے بارے میں۔ السلام علیکم۔ تو کیا مانتے ہیں آپ اللہ تو وہاں کہہ رہے ہیں کہ اتباع کرو اس چیز کی، اس سے ہٹ کے کسی اور کی اتباع پیروی مت کرو، پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ میری بات تو سن لو۔ جی ہیلو جی سن لو نا، بولیے عمران بھائی۔ میں یہاں کا انگلش ٹیچر ہوں، سمجھ نہیں میری بات سنتا ہوں، غور سے سنتا ہوں۔ جی اسکول گئے ہو کبھی؟ جی عمران بھائی بولیے۔ بہو چن پڑھاتے ہیں نا، تو ایک کو ایک بار بولا جاتا ہے نا، بہو کو بہت بار بولا جاتا ہے۔ میرے بھائی تو اللہ تو ایک ہی ہے نا، تو اس کے میں ایک ہی بات مان رہا ہوں بھائی، میں ایک ہی اللہ کی آپ کو دعوت دے رہا ہوں، آپ ہی ایک اللہ کو چھوڑ کے کتنے اللہ بنا لیے ہیں؟ تو بولنے میں فرق آتا، اللہ فرماتے ہیں، اب آپ فرماتے ہیں تو اپنے آپ کیا کتنا ہو جائیں گے آپ کے 4-5؟ نہیں بھائی میں دیکھیے اللہ تعالیٰ سے بے انتہا محبت کرتا ہوں۔ ارے میرے بھیا میری بات سن لو، تو چلا تکلیف پر پہلی بات ہے نا، علمی کی بات کر لیتے، میری بات سن۔ اگر 5-10 حافظ ایک جگہ اکٹھا کھڑے ہیں تو ان کو کس کا سیگا لگا کے پکارا جائے گا؟ مجھے بتانا تھوڑا۔ آپ کے عالموں کے منہ سے بتا دوں تو میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں بول کے بتائے تو بھیجو مجھے بھیجو۔ اچھا چلو یہ بات ہوگی، ابھی ہم تقلید کے موضوع پہ بات کر لیں ساحل بھائی سے۔ ارے کون ساحل بھائی تو میں بول رہا ہوں، اور کون بول رہا ہے؟ ہاں تو ساحل بھائی دیکھیے میں بول رہا تھا، میری بات سنو، یہ میری بات کانفرنس میں ہے، میں 5 جس نے آپ کو فون لگایا نا عمران نے، جی
میں اس کے پاس پہنچ رہا ہوں, وہاں کے لائف سے بات کرتا ہوں نا, میں گاڑی چلا رہا ہوں, گاڑی پہ بات ہو رہی ہے. جی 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 ساحل, چھوڑ رہا ہوں, 5 منٹ میں تجھے واپس لگائیے آپ, کوئی بات نہیں ساحل بھائی, لگائیے آپ فون. میں 5 منٹ میں سونا, بس 5 منٹ سے بات کروں گا تب سے. لگائیں گے, ٹھیک ہے, لگائیے. پہلی بات سنا, دعویٰ پیش کرے گا, ٹھیک ہے نا, جب تک ایک بات شروع نہ ہو جائے, ختم نہ ہو جائے اس کا سوال کا جواب, ٹھیک ہے نا, دوسری بات بیچ میں نہیں گھسے گا جب تک ایک سوال مکمل صحیح طریقے سے اس کا جواب نہ مل جائے. بالکل, آپ بھی اس کے پابند رہیں گے, آپ بھی اس کے پابند رہیں گے کہ آپ پوری باتوں کی وضاحت دیتے جائیں گے. رب اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جب فرماتے کا لفظ استعمال کرے تو ہم خاموش رہیں گے کیا؟ ارے میرے بھائی, آپ نے اللہ کو چھوڑ کے کتنے معبود بنا دیے, اس کا کیا ہے؟ قبروں سے جا کے روزی روٹی مانگتے ہو, مزاروں کی دعوت دیتے ہو لوگوں کو, ابھی آپ ٹاپک چینج کر کے بحث کرنا چاہتے ہو. ہم ولی اللہ کو خدا مانتے کیا؟ ہاں, ثابت کر, ایک بھی دلیل بہت ہوگا. پوری جو سو تمہارا امین کیا کہتا ہے, مولوی امین کیا نام ہے اس کا, امین کہتا ہے کہ میرے غوث کی کرامت پورے سمندروں کی شہی بن جائے, پورے درختوں کو قلم بنا دیا جائے تو میرے غوث کی شان اس سے بھی زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ نے وہ مرتبہ ان کو دیا ہے کیا؟ یہ تو اللہ کی صفت ہے, تم غیر اللہ کو دیتے ہو. اللہ کی صفت غیر اللہ کو دیتے ہو, جس کو چاہے اللہ کی صفت غیر اللہ کو دیتے ہو, اللہ کی صفت غیر اللہ کو دیتے ہو اور ہم سے بات کرتے ہو.